بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین, ابھی میں آپ لوگوں کے لیے نورانی قاعدہ کا لیسن نمبر 3 لے کر آیا ہوں. اگر ابھی تک آپ لوگوں نے لیسن نمبر 1 اور 2 کو نہیں سیکھا تو ڈسکرپشن میں اس کا لنک دیا ہوا ہے, وہاں پر جا کر سیکھ لیجئے. تو چلیے ہم پڑھتے ہیں. تختی نمبر 3, حرکات. حرکات کس کو کہتے ہیں؟ تو زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں, اور زبر زیر پیش کو جلدی پڑھ لینا چاہیے, تھوڑا بھی کھینچنا نہیں چاہیے. تو چلیے ابھی ہم حرکات میں سے جو زبر ہے زبر لگا کر پڑھیں گے. آپ لوگ میرے ساتھ پڑھیے, میں ہر حرف کو دو دو بار کر کے پڑھ دوں گا, آپ لوگ کہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ زبر آ, حمزہ زبر آ, با زبر با, با زبر با, تا زبر تا, تا زبر تا, سا زبر سا, سا زبر سا, جیم زبر جا, جیم زبر جا, حا زبر حا, حا زبر حا, خا زبر خا, خا زبر خا, دال زبر دا, دال زبر دا, زال زبر زا, زال زبر زا, را زبر را, را زبر را, زا زبر زا, زا زبر زا, سین زبر سا, سین زبر سا, شین زبر شا, شین زبر شا, صاد زبر صا, صاد زبر صا, ضاد زبر ضا, ضاد زبر ضا, طا زبر طا, طا زبر طا, زا زبر زا, زا زبر زا, عین زبر ع, عین زبر ع, غین زبر غ, غین زبر غ, فا زبر فا, فا زبر فا, قاف زبر قا, قاف زبر قا, کاف زبر کا, کاف زبر کا, لام زبر لا, لام زبر لا, میم زبر ما, میم زبر ما, نون زبر نا, نون زبر نا, واو زبر وا, واو زبر وا, ها زبر ها, ها زبر ها, حمزه دوی زبر ان, حمزه دوی زبر ان, یا زبر یا, یا زبر یا, یا زبر یا, یا زبر یا. تو یہاں پہ مشق لکھا ہوا ہے, یعنی کہ پریکٹس. تو ابھی میں اس کو کہتا ہوں, آپ لوگ میرے ساتھ پڑھیے. دال زبر دا, را زبر را, درا, سین زبر سا, درسا, واو زبر وا, دال زبر دا, ودا, عین زبر ع, ودع, عین زبر ع, با زبر با, عبا, دال زبر دا, عبدا, کاف زبر کا, سین زبر سا, کسا, با زبر با, کسبا, دال زبر دا, خا زبر خا, دخا, لام زبر لا, دخلا, با زبر با,
lam zabarla bala ghain zabarga balaga waw zabarwa jim zabarja waja dal zabarda wajada sin zabarsa jim zabarja saja dal zabarda sajada. अगर आप हमारी इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और पास में मौजूद बेल के आइकन को दबाइए ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। शुक्रिया।